اب آپ کو بتاتے چلیں کہ لاہور آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی الیکشن سیکورٹی کے حوالے سے زیر صدارت سینٹرل پولیس آفس آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی زیر صدارت الیکشن سیکورٹی انتظامات کے بارے ویڈیو لنک اجلاس پوچھاوالا بہاول پور راول پنڈی ریجنس کے آر پی اوز ڈی پی اوز کی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت آر پی اوز ڈی پی اوز نے الیکشن 2024 کی سیکورٹی لاجسٹکس کمیونیکیشن اینڈ ٹرانسپورٹیشن انتظامات کے بارے میں بریفنگ دی اسپیشل برانچ سی ٹی ڈی سمیت تمام یونٹس کے 130,000 سے زائد افسران الیکشن سیکورٹی پر تعینات ہوں گے